بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا اور ہماری فیملی کا زندگی بھر کے لیے حصار ہو، ہم اور ہمارے اہل خانہ جو ہیں نظر بس سے، جادو جنات کے اثرات سے، اس طرح دشمنوں کے شر سے محفوظ رہیں، تو ان کے لیے آیت الکرسی کا نہایت ہی پاورفل وظیفہ اور آسان سا عمل ہے، ایک منٹ کا عمل ہے. اس کی برکت سے آپ اور آپ کے اہل خانہ، آپ کا گھر جو ہے بالکل حصار کے اندر رہے گا، حفاظت میں رہے گا. اللہ کریم اپنی رحمت سے آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا. تو وظیفہ آپ نے کرنا کس طرح ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے ایک مرتبہ آیت الکرسی اس ترتیب سے پڑھنی ہے کہ جب آپ آیت الکرسی شروع کریں گے نا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنه یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض. اب جب یہاں آئیں گے نا، ولا يؤوده حفظهما، یہ آیت آئے گی، تو اس آیت کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے. ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما، اس کو آپ نے 11 بار پڑھ کے اس کے بعد جو ہے آیت الکرسی کو مکمل کر لینا ہے. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، اس طرح پھر آیت الکرسی پوری کر لینی ہے. یعنی آیت الکرسی آپ نے ایک ہی بار پڑھنی ہے، صرف یہ آیت ولا يؤوده حفظهما، اس کو 11 بار پڑھ کے آپ نے آیت الکرسی کو مکمل کر لینا ہے. یہ ایسا پاورفل اور مجرب عمل ہے کہ آپ کا، آپ کے اہل خانہ کا، آپ کے گھر کا نہایت ہی پاورفل حصار ہو جائے گا. قرآن مجید فرقان حمید کی سب سے عظیم آیت ہے آیت الکرسی، اس کی برکت سے آپ جو ہے حفظ و امان کے اندر رہیں گے، ہر قسم کی نظر بائے شیاطین کے اثر سے، جادو جنات کے اثرات سے محفوظ رہیں گے. تو لہٰذا یہ عمل آسان سا ہے، اس کو آپ پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد ضرور کر لیا کریں. اللہ کریم ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین یا رب العالمین.